ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات پیدا کیا انسان ہر چیز سے قیمتی ہے ہر لمحہ قیمتی ہے ہر وقت قیمتی ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات پیدا کیا اس اشرف المخلوقات ہونے میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے ساری چیزیں پیدا کی اور انسان کے تابع کر دی اب جب انسانوں کے اللہ تعالیٰ نے چیزیں تابع کر دی تو اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ انسان اشرف المخلوقات ہے انسان کے اشرف المخلوقات ہونے میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے اوپر کچھ احکامات نازل کیے ان احکامات کے اندر جس طرح میں نے بتایا اور سورت کا ترجمہ بھی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد فرمایا کہ انسان خسارے میں ہے خسارہ کیوں ہے اس لیے کہ انسان کمزور ہے کمزور ہونے میں وہ اپنے آپ کو کمزور سمجھتا نہیں ہے جبکہ اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں یہ خسارے میں ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کے اوپر جو احکامات نازل کیے ہیں ان احکامات کے اندر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ میرے ان حکموں کے مطابق اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے اب یہاں پہ ہمیں کامیابی کا سرٹیفکیٹ مل رہا ہے اب ہم نے کامیاب کہاں ہونا ہے اور کامیابی کے کون سے راستے ہیں اور سیدھا راستہ ہمارے لیے کون سا ہے کہ ہم ان احکامات کو پورا کرتے ہوئے اللہ کے حکموں کو مانتے ہوئے زندگی گزاریں تاکہ یہ زندگی ہماری خسارے میں نہ جائے یہ زندگی ہماری ویران نہ ہو یہ زندگی ہماری فضولیات میں نہ گزرے یہ زندگی ہماری اللہ کے احکامات کے مطابق گزرے اس وقت کو قیمتی بنانا ان لمحات کو قیمتی بنانا تو خسارے والا انسان وہ ایک کامیاب انسان بن سکتا ہے خسارہ اس لیے ہے کہ انسان کی زندگی کے اندر کچھ وقت اور کچھ لمحات دن رات میں ایسے آتے ہیں کہ وہ اللہ کے حکم کی آواز کو سنتے ہوئے اس کے اوپر عمل نہیں کرتا اس کے اندر مثال کے طور پہ سب سے پہلا عمل وہ حکم صلات ہے حکم صلات یہ اللہ تعالی کی طرف سے ایک حکم ہے کہ پانچ وقت اللہ کا منادی وہ بلا رہا ہے آواز دے رہا ہے اللہ کی بڑائی بیان کر رہا ہے اس بیان کے اندر اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے یہ وقت جو مقرر کیا یہ حکم کو بجا لانے کے لیے اب انسان کیا کرتا ہے وہ اپنے ان معاملات میں اس مختصر سی زندگی میں اس مختصر سے معاملات اور اس مختصر سی گھڑیوں میں وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کو بجا نہیں لاتا عمل نہیں کرتا اس کے ذہن کے اندر یہ بات ذہن نشین ہے
उसके दिल के अंदर, उसके दिमाग के अंदर, उसके कान गवाही दे रहे हैं कि इस वक्त अल्लाह का हुक्म है, मैं इसको पूरा करूं, तो वो क्या करता है, दुनिया के कामों में लगा हुआ होता है। जिससे अल्लाह का हुक्म इससे टूट रहा होता है और इसको पता नहीं चलता, पता चलता है तो दिल गवाही नहीं देता, दिल गवाही अगर दे दे तो फिर उसमें लापरवाही होती है, लापरवाही ये शैतान की तरफ से है। जब इसका दिल गवाही दे रहा है कि ये इस वक्त नमाज का हुक्म है, अल्लाह के हुक्म को बजा लाना है, अल्लाह के हुक्म को अदा करना है, वो इसको नहीं करता, सुस्ती करता है, तो ये रहमान के रास्ते पे नहीं, ये शैतान के रास्ते पे चल रहा है। इसने रहमान का रास्ता छोड़ दिया, जबकि इसके पास आवाज भी आई, जब इसको वक्त भी मालूम, सब चीजें मालूम, और अल्लाह की नेमतें भी इस्तेमाल कर रहा है, अल्लाह की नेमतों को इस्तेमाल करने के साथ साथ जिंदगी गुजार रहा है, एक अच्छे लम्हात गुजर रहे हैं उसके, होना यह चाहिए कि वो अल्लाह के सामने सजदा करे, अल्लाह के हुक्म को पूरा करे, उन हुक्मों के मुताबिक जिंदगी गुजारे। लेकिन यहां यह हो रहा है कि ये खा रहा है अल्लाह का दिया हुआ, पहन रहा है अल्लाह का दिया हुआ, वक्त का इस्तेमाल अल्लाह का दिया हुआ, रोशनियां अल्लाह की दी हुई, अंधेरे अल्लाह के, हर चीज अल्लाह की। जब अल्लाह का हुक्म आता है तो ये उस चीज को छोड़ देता है, और जब इसके ऊपर परेशानी आती है तो इस परेशानी के अंदर वो फिर अल्लाह को याद करते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं कि इंसान सारे के सारे खसारे में है, लेकिन वो लोग जो ईमान लाए, नेक अमल करते रहे, अल्लाह ताला को राजी करते रहे, अल्लाह ताला के अहकामात पर चलते रहे, अल्लाह ताला के हुक्मों को पूरा करते रहे, और जब उनके सामने कोई बात भी आ जाए तो उसके अंदर हक की बात कहने वाले, और जब उनके ऊपर कोई तकलीफ आ जाए तो उसके ऊपर सबर करने वाले, ये दो लोग अल्लाह को बहुत महबूब हैं। एक तो ईमानी सिफात वो तो है, लेकिन इसके साथ साथ दो सिफात के मालिक हैं अल्लाह ने, जिनको ये नसीब की है, बहुत बड़ी नेमत है। पहली सिफत, जब कोई बात आए तो हक के ऊपर डटे रहते हैं, मजबूत रहते हैं, जमे रहते हैं, हक बात कहते हैं, हक बात बोलते हैं, ना हक बात से अपने आप को बचाते हैं, ना हक बात करने से अपने आप को बचाते हैं, ना हक बात सोचने से भी अपने आप को बचाते हैं। इसमें खास बात यह है कि क्यों ऐसा करते हैं, ये इसलिए करते हैं कि अल्लाह ताला का एक हुक्म, जब अल्लाह ताला ने इनको नेमतें दी, फिर ईमान दिया, ईमान की सलामती के साथ साथ अल्लाह ताला ने उनके अंदर ईमानी जज्बा, जैसे इल्लल्लज़ीना आमनू, ये आमनू वाला जज्बा ये इनके अंदर जिंदा होता है, ये इनके अंदर रोजाना ताजगी पैदा करता है कि जब बात करनी है हक बात करनी है, डट कर करनी है, अल्लाह ताला के बंदों को नुकसान से बचाना है, अल्लाह ताला के बंदों की रहनुमाई सीधे रास्ते की तरफ करनी है, अल्लाह ताला के बंदों को सीधी राह दिखानी है और सीधे रास्ते पे चलाना है। यह सिफत अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम की थी, अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम की कोशिश यही थी कि वो हक बात रखते थे कि अल्लाह की जात एक है। अब जो दुनिया के नक्शे हैं ये टूटने वाले हैं, ये खत्म होने वाले हैं, ये नक्शे दायमी नहीं है, कामयाबी इनके अंदर नहीं है, कामयाबी है तो अल्लाह के हुक्म में है, हक बात करते थे और अल्लाह ने हमें हक बनाकर भेजा है,
اور دوسری صفت ایمان کے ساتھ ساتھ حق بات کرنا اور حق بولتے ہوئے تکلیفیں بہت آئیں گی. حق بات کرتے ہوئے تکلیفیں جنم لیں گی, تکلیفیں پیدا ہوں گی, مشکلات آئیں گی, پریشانیاں آئیں گی, الزامات آئیں گے. اس کے اوپر پھر صبر کرنا, انسان کو اللہ تعالی نے یہ صفت دی ہے, یہ صفت بھی ایک کامیاب صفت ہے. کامیاب صفت ہے کہ جو انسان تکلیف کے اوپر صبر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں بھی اس کا بدلہ دیتے ہیں, اور آخرت میں تو اللہ تعالیٰ نے صبر والوں کے لیے بدلہ رکھا ہے, تکلیف والوں کے لیے بدلہ رکھا ہے. دیکھیں انسان کو تکلیف آتی ہے انسانوں کی وجہ سے آتی ہے, کوئی دوسری مخلوق نہیں تکلیف نہیں پہنچاتی, انسانوں کی وجہ سے آتی ہے. کیوں؟ اس نے حق بات کہی, اب حق بات کہنے پہ اس کے پاس کیا موقع, سوال و جواب کا موقع ہے, سمجھانے کے لیے وقت ہے, بیان کرنے کے لیے اس کے پاس وقت ہے, لیکن اس حق بات کہنے کی وجہ سے جو تکلیفیں آئی ہیں اس کے اوپر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ کا کام صبر کرنا ہے. آپ صبر کریں گے آپ کو اس صبر کا بدلہ ملے, اور اللہ تعالیٰ حق بات کہنے والے کے ساتھ ہے, رہنمائی کرنے والے کے ساتھ ہے, سیدھا راستہ دکھانے والے کے ساتھ ہیں. جب یہ چیزیں آپ بیان کریں گے تو اللہ تعالیٰ دوسری صفت آپ کو نصیب کریں گے, وہ صبر کی نصیحت, وہ صبر ہے جس کے اوپر اللہ تعالیٰ آپ کو اجر بھی دیں گے. ایک اجر آپ کے ایمان کا, دوسرا اجر ایمان میں رہتے ہوئے حق بات کہنے کا, اور تیسرا تکلیفات جب آپ کے اوپر آئیں اس کے اوپر آپ صبر کریں گے. تو صبر کرنے والے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنا صبر کیا, ہمارا صبر کچھ بھی نہیں, چند لمحوں کا صبر ہے, چند گھڑیوں کا صبر ہے, چند دنوں کا صبر ہے, اس کے بعد اللہ تعالیٰ معاملات حل کر دیتے ہیں. صبر کا دامن ہم نہ چھوڑیں. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا صبر کیا, آگ کا کام جلانا, لیکن صبر کیا, جب آگ میں کہیں تو وہی آگ اللہ تعالیٰ نے اس کو گلے گرزار بنا دی, ٹھنڈی ہو گئی. آری کا کام کاٹنا, جب جسم پہ چلی اس کے بعد دو ٹکڑے ہو گئے, صبر کیا, اللہ تعالیٰ نے اس صبر کے بدلے میں جنت کا اعلان کیا. تو صبر, اتنی بڑی تکلیفات پہ صبر, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا لشکر, آگے لشکر, اور پھر سامنے سمندر, دریا, بہتا پانی, پیچھے دشمن, ہاتھ اٹھائے, سفر کیا, صبر کیا, اللہ کے سامنے بیٹھے, آہوزاری کی, وہی پانی جس کے اندر ڈبو دینے کی صفت تھی وہی پانی اللہ نے اس کے اندر راستے بنا دیے. تو یہ صبر تھا اس قوم کا جس نے راتوں رات سفر کیا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ. تو ان کے صبر کو اور ہمارے صبر کو ہم سب دیکھیں کہ ان کا کتنا بڑا صبر تھا, حوصلہ تھا, ہمت تھی اللہ کے حکم کو زندہ کرنے کی. آج ہمیں وہ چیزیں تیار ملی ہیں, ہم صبر بھی نہیں کرتے, ہم شکر بھی نہیں کرتے, ہم حق بات بھی نہیں کہتے, جبکہ ہمارے پاس راستے ہیں, ہتھیار ہیں, قلم ہے, آواز ہے, سمجھانا ہے, سیدھی راہ دکھانے کے لیے اللہ نے ہمیں وہ احکامات دیے کہ نرم انسان کا دل, ہر انسان کا دل اللہ تعالیٰ نے نرم بنایا,
اس نرم دل کے اندر، اس کمزور دل کے اندر وہ بات اتر سکتی ہے. آج ہمیں جو کچھ ملا یہ ان صابرین کا بدلہ ہے، یہ ان لوگوں کا بدلہ ہے جنہوں نے حق کو حق کہا، سچ کو سچ کہا، نہ حق کو تسلیم نہیں کیا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے تکلیفیں برداشت کی. آج وہ تکلیفیں بیج کی طرح زمین میں گئیں اور صبر کی طرح وہ پھل اگتا رہا. تو انسان کو چاہیے کہ وہ ہر بات میں اللہ تعالی سے دعا کرنے کے ساتھ ساتھ حق بات بھی کہے اور صبر بھی کرے. اللہ تعالی یہ دونوں صفات ہم سب کو نصیب فرمائے، حق بات کہنے کی بھی صفت. حق بات کبھی اپنے گھر میں کرنی پڑتی ہے، کبھی اپنے ماتاتوں کے سامنے کرنی پڑتی ہے، کبھی اہل علاقہ میں کرنی پڑتی ہے، اور کبھی بڑی مجلس میں کرنی پڑتی ہے، اور کبھی اس کو اس اسٹیج پہ جا کر حق بات کو کہنا پڑتا ہے کہ پوری دنیا اس حق بات کا انتظار کر رہی ہوتی ہے. یہ حق ہے، یہ سچ ہے. اور پھر جو اس کے اوپر تکلیفیں آتی ہیں بیان کرنے کے بعد، مشکلات آتی ہیں، اس کے اوپر جو صبر ہوتا ہے، ان دونوں کا بدلہ اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی دیتے ہیں، آخرت میں بھی دیتے ہیں. یہ دونوں بڑی چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے جن کو نصیب کی اللہ تعالیٰ اس میں برکت دے، اور جن کو یہ نہیں ہے اور جن کے پاس یہ نعمت نہیں ہے وہ اس نعمت کو حاصل کریں. اللہ تعالیٰ نے اعلان کیا ہے کہ مجھے پسند ہے حق بات کہنے والے اور مجھے پسند ہے صبر کرنے والے. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ دونوں صفات نصیب فرمائے، حق بات کہنے کی بھی اور صبر کرنے کی بھی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.